علیکم. وعلیکم السلام. ہاں کیسے ہو آپ؟ مجھے پتا آپ تجر گوگل سوسائٹی کے باری ممبر ہیں 2012 سے اور کنٹینیوسلی ورکنگ ہیئر بسائڈ بینگ اے گورنمنٹ ٹیچر از ہائیلی اپریشیبل. پسینہ آپ کے ماتھے سے ابھی بھی چھلک رہا ہے بیکاز یو آر فزیکلی ڈوئنگ یور سیلف. تو کیسا لگ رہا ہے آپ کو ابھی آج سیٹسفیکشن انٹرنل سیٹسفیکشن کے بارے میں؟ They are very much satisfied because doing physical work and cleaning noble all, cause, all these things, this just gives the contentment. Oh, sir, the pleasure. Arif sahab, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. بگننگ ایگریکلچر آفیسر سائملٹینیسلی آپ ہمارے تجھے گوگل سوسائٹی کے ممبر بھی ہیں. تو کیسا لگ رہا ہے ابھی آج خود یہاں فزیکلی کام کرتے ہوئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمو نبی ناظرین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الطہور شطر الایمان. ایمان ایمان صفائی چھ نصف ایمان. اور یس اس آج چھ دوہ مناواں یہ چھ اس پرتھ وز یاد پیناواں کہ صفائی چھ بہرحال مسلمانس اکہ انسانس خاطر واریہ ضروری. اور اس چھ بڑ بہ چھس بڑ شکر گزار کرم طارق صاحبن یم اس یم دیت یہ تھوڑا یہ ہس یو کہ اس چھ یم آج سری گئی گوم جمع یت منز کہ آج پر چھ اس چھ منا مطلب یہ چھ اس میسج آج کہ پرتھ دوہ چھ صفائی ہن ضروری. صبح صاحب السلام علیکم. صبح صاحب ہم بہت خوش ہیں, سارے ہم خوش ہیں بیسیکلی. کتنا اچھا لگ رہا ہے آج. صبح صاحب آپ تجھے گوگل سوسائٹی کے بانی ممبر ہیں بیسائڈز بین رن آن ایجوکیشنسٹ ان اور ایریا. تو کیسا لگ رہا آپ کو بھی آپ کو؟ سر وار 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 تو جیسے ہر سال کی طرح مجھے لگتا ہے دو عیدیں آتی ہیں, تو مجھے تو عید جیسی بھی آج خوشی کا میں سما محسوس کرتا ہوں. تو بڑی دلچسپی بڑا انتھوسیزم ہے اس جذبے کے ساتھ آئے ہیں ہم کہ اپنے گاؤں کا جو ماحول ہے یہاں کی صفائی ستھرائی اس کو برقرار رکھنا یہ ہمارا دینی فرض بھی ہے اور یہ ہمارا اخلاقی فرض بھی ہے. تو اس میں جو آج ہم دیکھتے ہیں جتنے بھی والنٹیئرس ہمیں ہیں ٹی جی آئی کے وہ آج بڑے جوش و جذبے کے ساتھ اس میں شامل ہوئے ہیں. تو اس میں اسٹوڈنٹس ہیں جو ٹریڈس مین ہیں, یہ جو دوسرے طبقوں کے سے وابستہ جو لوگ ہیں انہوں نے بڑے دلچسپی کا مظاہرہ کیا. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پر سال کی طرح یا جو اس سے پہلے جو ہمیں یہاں گندگی کا مطلب وہ مظاہرہ گندگی کا جو احساس ہوتا تھا اس سال بالکل کم ہے, گراف بالکل کم ہوتا جا رہا ہے. یہ ایک بہت ہی خوش آئند قدم ہے کہ اویئرنیس آ رہی ہے. ایک ہم نے جو معلوماتی مہم چھوڑی ہے یہ تو ایک دن کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ وہ اویئرنیس ہم لوگوں میں پیدا کرنے میں ہم کامیاب ہو گئے. جانکاری ان کو ملی ہے کہ بھائی ماحول کے ساتھ ہمارا ایک جس کو ہم بولتے ہیں ابن مطلب رشتہ ہے, نہ ٹوٹنے والا رشتہ ہے. جتنا ہم ماحول کو صاف رہو گے رکھیں گے اتنا ہی ہماری ترقی بھی ہوگی, خوشحالی ہوگی, صحت مند بھی ہم رہیں گے, وہ صحت مند معاشرہ تعمیر ہو جائے گا اور جو ہماری تہذیب ہے جو ہماری اقدار ہے تو وہ پروان چڑھی. تھینک یو تھینک یو. فاروق صاحب السلام علیکم, کیسے ہو آپ؟ کیسے ہو آپ جناب؟ آپ بھی تجھے گوگل سوسائٹی کے بیسک ممبر ہیں, تو کیسا لگ رہا ہے؟ مجھے پتا یو آر ہیونگ ویری گڈ بزنس ایٹ بارہمولہ. ایکسائٹنگ یو نو میرا سر, سو مچ ایکسائٹنگ. وی آر پلیزڈ, وی آر چارجڈ اپ اینڈ وی جسٹ وانٹ ٹو کنٹینیو اٹ ایز مچ ایز پاسبل. یو نو سی بیسیکلی وی آر فالوئنگ دی ٹیچنگز اف قران اینڈ وٹ ایور قران ٹیلز آئی مین ٹیچز اس ٹو ڈو وی نیڈ ٹو آئی مین پروو اٹ پریکٹیکلی. پریکٹیکل ٹو اور بینگ مسلمز اف وی وی آر ڈوئنگ اٹ ایٹ اور لیول دین وی کین آئی مین دی ادر پرسنز دین یو کین آئی مین اکارڈنگلی ٹیل دیم اینڈ یو کین to other persons to come and just elevate your moods, elevate and do something good for the society. We owe it. It's our moral obligation. Yes, of course. It's our moral obligation. It's our social responsibility. Yes, of course. We of need course. To come up. We need to be charged up. You know, it's a heap of garbage here. Yes, yes, of course. Just clearing it and we need to be prepared for it every time and we should, I mean, educate other people to do it. The big thing is, Faruk sahab, you see little guys are here also. Yeah. Just nobody has told them to come here. Yeah. They're just kids, 6 years, 7 years old. We have given them the way and they have responded well. And they see, their brooms are in their hands, of course. Bacha, assalamu alaikum, beta. Assalamu alaikum. Kaisa lag raha hai, beta, aapko? Ha, maza lag raha hai. Theek hai, khush hai ki hum sabai kar rahe hain yahan par. Kitna khushi ho rahi hai aapko? Chalo, beta. Thank you, thank you. Of course, we need to be, I mean, they are our future.